सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामुअलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अली जन्नत से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने एक मरतबा फिर इंतखाबात में शफाफियत यकीनी बनाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने के अज़्म का इजहार किया है। इत्तलात व नशरियात के वज़ीर ने कहा है कि कौम अब मोरूसी सियासत करने वाली सियासी जमातों के धोखे में नहीं आएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सेनेट की नशिस्त पर यूसुफ रजा गिलानी के इंतखाब के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में नई दरख्वास्त दायर करने का फैसला किया है। बरतानवी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ने खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के क़याम के लिए पाकिस्तान की मुसलसल कोशिशों का एतराफ़ किया है। अमरीका ने सऊदी अरब को यकीन दिलाया है कि वो यमन से गौसी बागियों से दरपेश खतरात के खिलाफ उसकी सरजमीन का दिफा करेगा। और मुमताज सराय की लोक गुलकार पठान खान की आज 21वीं बरसी मनाई जा रही है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक मरतबा फिर इंतखाबात में शफाफियत यकीनी बनाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने के अज़्म का इजहार किया है। आज इस्लामाबाद में काबीना इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने पूरे इंतखाबी अमल को शफाफ बनाने के लिए इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों के इस्तेमाल की ज़रूरत पर जोर दिया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि वो इस मामले पर ताज़ा तरीन पेशरफ्त और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को वोट का हक देने का खुद जायज़ा लेंगे। एक आलमी रिपोर्ट का हवाला देते हुए वज़ीर आज़म ने अफसोस जाहिर किया कि हर साल गरीब ममालिक से अमीर ममालिक में 1000 अरब डॉलर्स मुंतकिल किए जाते हैं। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी जैसे हुक्मरान अशरफिया ने गैर कानूनी तरीक़ों से रकम बैरून मुल्क मुंतकिल करने के लिए पहले मुतल्लिका इदारों को कमज़ोर किया। इमरान खान ने कहा कि उन बदउनवान अनासर ने बड़ी रिश्वत लेने के लिए बड़े मनसूबे भी मुकम्मल किए। उन्होंने कहा कि इस बदउनवानी की कीमत आवाम को महंगाई की शक्ल में चुकाना पड़ रही है। इत्तलात व नशरियात के वज़ीर शिबली फराज ने कहा है कि कौम अब मोरूसी सियासत करने वाली सियासी जमातों के धोखे में नहीं आएगी। आज अपने ट्वीट्स में उन्होंने कहा कि जमातें अपने लूट मार का कारोबार जारी रखने के लिए अपने बच्चों को कौम पर मुसल्लत करना चाहती हैं। बलूचिस्तान से आज़ाद हैसियत में मुंतखब होने वाले नए सेनेटर मोहम्मद अब्दुल कादिर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान किया है। उन्होंने ये ऐलान आज इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ मुलाकात में किया। वज़ीर दिफा परवेज़ खटक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सैफुल्लाह नियाज़ी भी मुलाकात में मौजूद थे। अब्दुल कादिर को सेनेट इंतखाबात के दौरान बलूचिस्तान अवामी पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत हासिल थी। चेयरमैन सेनेट सादिक सिंजरानी ने कहा है कि ऐवान बाला के चेयरमैन के ओहदे पर दोबारा इंतखाब की अपनी इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में वो हर सियासी जमात से राबता करेंगे। आज इस्लामाबाद में सहाफ़ियों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि चेयरमैन सेनेट का इंतखाब जो कोई भी जीतता है, हमारा मकसद पार्लियामेंट और जमहूरियत का इस्तेहकाम होना चाहिए। इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने एतमाद के वोट में वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से हासिल किए गए वोटों की तादाद के हवाले से हिज़्ब इख्तिलाफ के इल्ज़ामात को सख्ती से मुस्तरद किया है। उन्होंने कहा कि हमें जमहूरी इक़्तिदार को फ़रोग़ देना चाहिए और इखलाकी इक़्तिदार को तर्क नहीं करना चाहिए। स्पीकर ने कहा कि पार्लियामेंट हाउस के अंदर और बाहर दोनों जगहों पर पेश आने वाले नाखुशगवार वाक़यात की तहकीकात के लिए हुकूमती और हिज़्ब इख्तिलाफ दोनों बेंचेस के अरकान पर मुश्तमिल एक कमेटी तश्कील दी गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा है कि वह साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी के सेनेट की नशिस्त पर इंतखाब के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में एक नई दरख्वास्त दायर करेगी। आज इस्लामाबाद में सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फ़ारूक हबीब ने कहा कि यूसुफ रजा गिलानी पहले ही नाअहल शख्स हैं, लिहाजा वो सेनेट कारकुन होने का हक नहीं रखते। इस मौके पर रुकन कौमी असम्बली कंवल शोज़ब ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबी अमल में शफाफियत लाने के लिए कोशां है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने सेनेट का इजलास आज सपहर 4 बजे पार्लियामेंट हाउस में तलब किया है। 60 साल और इससे जायद उम्र के अफराद को कोरोना वायरस से बचाव की वैक्सीन लगाने का अमल कल से शुरू होगा। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर असद उमर ने कहा कि कोरोना वायरस की वैक्सीन ज़्यादा उम्र से कम उम्र के हिसाब से लगाई जाएगी और रजिस्ट्रेशन कराने वाले मामर अफराद को वैक्सीन पहले लगाई जाएगी। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
برطانیہ کی فوج کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل نکولس پیٹرک کارٹر نے آج راولپنڈی میں بری فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں افغان امن عمل، سلامتی، دفاع اور عالمی سطح پر ابھرتی ہوئی جغرافیائی تصوراتی صورتحال سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ برطانوی جنرل نے خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کی مسلسل کوششوں کا اعتراف کیا اور دونوں ملکوں کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ گلگت بلتستان اسمبلی نے گلگت بلتستان کو عبوری صوبے کی حیثیت دینے کے لیے آج متفقہ طور پر ایک قرارداد منظور کی ہے۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ گلگت بلتستان کو عبوری آئینی صوبے کی حیثیت اور قومی اسمبلی اور دیگر وفاقی اداروں میں نمائندگی دی جانی چاہیے۔ قرارداد میں مزید کہا گیا ہے کہ کشمیر کے مسئلے پر پاکستان کا اصولی موقف اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ترمیم میں برقرار رہنا چاہیے۔ بلوچستان کے وزیر خارجہ ظہور بلیدی نے کہا ہے کہ صوبائی حکومت نظم و نسق میں شفافیت پر یقین رکھتی ہے۔ اسلام آباد میں ایک سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بلوچستان اسمبلی نے حال ہی میں شہری دوست اطلاعات تک رسائی کے حق کا ایکٹ 2021 منظور کیا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے افغانستان کے بارے میں خصوصی نمائندے ڈیبورا لیونز آج قطر پہنچ رہے ہیں، جہاں وہ افغان امن عمل کو آگے بڑھانے کی تازہ کوششوں کے سلسلے میں افغان حکومت اور طالبان کے نمائندوں سے ملاقات کریں گے۔ ڈیبورا اپنے دورے کے دوران امریکہ کے افغانستان کے بارے میں خصوصی نمائندے زلمے خلیل زاد اور قطری حکام سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ یہ دورہ ایسے وقت پر ہو رہا ہے جب امریکہ عبوری حکومت کے قیام کے لیے تجاویز سمیت متحارب دھڑوں کے درمیان قطر کی میزبانی میں تعطل کا شکار مذاکرات کو دوبارہ شروع کرنے کا خواہاں ہے۔ امریکہ نے یمن سے غوثی باغیوں کی جانب سے سعودی تیل کی صنعت پر حملوں کے بعد سعودی عرب کو درپیش سلامتی کے خطرات پر تشویش ظاہر کی ہے۔ وائٹ ہاؤس کے ترجمان جین پساکی نے واشنگٹن میں ایک نیوز کانفرنس کے دوران بتایا کہ امریکہ سعودی عرب کو یمن کی طرف سے درپیش سلامتی کے حقیقی خطرات کو سمجھتا ہے اور مملکت کی اپنے علاقوں کے دفاع کی صلاحیت میں اضافے کے لیے وہ اپنے تعاون کو بہتر کرے گا۔ اس سے پہلے ریاض میں امریکی سفارت خانے نے کہا تھا کہ امریکہ سعودی عرب اور اس کے عوام کے ساتھ ہے اور مملکت کے دفاع کے لیے پرعزم ہے۔ سعودی عرب نے مملکت کی مزدور منڈی میں ہنرمند کارکنوں کی قابلیت کو یقینی بنانے کے لیے پیشہ ورانہ تصدیق کا پروگرام شروع کیا ہے۔ انسانی وسائل اور سماجی ترقی کی سعودی وزارت نے کہا ہے کہ مملکت میں تمام کارکنوں کو ان کے مخصوص شعبوں میں عملی اور تحریری امتحان دینا ہوگا تاکہ اس بات کی تصدیق کی جائے کہ انہیں جس مقصد کے لیے متعلقہ شعبے میں رکھا گیا ہے وہاں اس کی مطلوبہ مہارتیں رکھتے ہیں۔ پیشوں کی درجہ بندی کے بارے میں سعودی معیار کے مطابق اس پروگرام کا اطلاق 23 شعبوں میں 1000 سے زائد پیشوں پر ہوگا۔ ممتاز سرائکی لوک گلوکار پٹھان خان کی آج 21ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ پٹھان خان نے بابا بلے شاہ، خواجہ غلام فرید، پیر مہر علی شاہ سمیت دیگر کئی ممتاز صوفی شہراء کی کافیاں گائی ہیں۔ وہ 1926 میں مظفر گڑھ میں پیدا ہوئے اور ان کا 2000 میں آج ہی کے روز اپنے نواحی قصبے کوٹ ادو میں انتقال ہوا۔ حکومت پاکستان نے 1979 میں انہیں تمغہ حسن کارکردگی سے نوازا تھا۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں لوک گلوکار پٹھان خان کی برسی کے سلسلے میں ایک موسیقی فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ اور محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم خشک رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان، خطہ پٹھوار، کشمیر اور گلگت بلتستان میں شام یا رات کے اوقات کے دوران تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 27 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 38، کراچی 34، پشاور 25، کوئٹہ 21، گلگت 19، مری 17 اور مظفر آباد 22 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے بارے میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق اننت ناگ اور شوپیاں میں مطلع ابرآلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ جموں میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے اور بارش کا امکان ہے، جبکہ سری نگر، لے اور پلوامہ میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہے گا۔ ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت: سری نگر، پلوامہ اور بارہمولہ میں 16 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 29، لے -5، اننت ناگ اور شوپیاں 15 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نے ایک مرتبہ پھر انتخابات میں شفافیت یقینی بنانے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال پر عزم کا اظہار کیا ہے۔
اطلاعات و نشریات کے وزیر نے کہا ہے کہ قوم اب موروثی سیاست کرنے والی سیاسی جماعتوں کے دھوکے میں نہیں آئے گی۔ برطانوی چیف آف ڈیفنس سٹاف نے خطے میں امن و استحکام کے قیام کے لیے پاکستان کی مسلسل کوششوں کا اعتراف کیا ہے۔ اور ممتاز سرائے کی لوک گلوکار پٹھان خان کی آج 21ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔